السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے آپ سے یہ کوشچن پوچھنا تھا کہ رمضان میں جو آتا ہے فرسٹ عشرے کی یہ دعا ہے, سیکنڈ عشرے کی یہ دعا ہے, تھرڈ عشرے کی یہ دعا ہے, کیا یہ صحیح ہے؟ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. تحسین ہے دبئی سے, پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ ایک بڑی مشہور حدیث ہے, ان رمضان اولہ رحمہ ووسطہ مغفرہ, اس طرح کے الفاظ ہیں. میں اس سے پہلے کہ آپ کے سوال کا جواب دوں, آپ نے جو آج آڈیو میرے ساتھ شیئر کی تھی زکوٰۃ کے بارے میں, ان خاتون نے یہ دعویٰ کیا کہ انہوں نے بخاری شریف کا دورہ بھی کیا ہے اور جویلری کے اوپر یا زیورات کے اوپر زکوٰۃ والی حدیث انہوں نے بخاری شریف میں دیکھی ہے. یہ پہلا موقع نہیں ہے اس طرح کی گفتگو جو میں نے کانوں نے سنی ہو, کئی لوگوں نے اس طرح کی گفتگو کی ہے. میں آج اس سلسلے میں اس سوال کے جواب دینے سے پہلے یہ وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں کوئی بھی روایت سونے کے زیورات کے حوالے سے موجود نہیں ہے. اسی لیے اہل علم نے جن روایات پر یہ تذکرہ کیا ہے کہ یہ روایات وہ کنگن والی اور انگوٹی والی, وہ ابو داؤد اور ابن ماجہ کی جو روایات ہیں ان کے بارے میں شیخ سعد الخصلان نے فرمایا کہ یہ صحیح نہیں ہیں. تو جن خاتون نے آپ کو بھیجا ہے کہ وہ صحیح بخاری کی روایت ہے, صحیح بخاری اور مسلم میں اس طرح کی کوئی روایت نہیں ہے, بلکہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی نشاندہی کی ہے کہ اس سلسلے میں حلی زکوٰۃ الحلی کے بارے میں, زیورات پر زکوٰۃ کے بارے میں حدیث میں کوئی بھی صحیح سند کے ساتھ روایت موجود نہیں ہے. یہ تو بنیادی بات جو مجھے آپ کو بتانی تھی. بہرحال اب میں آپ کے سوال کا جواب لے کر چلتا ہوں آپ کو شیخ عبد المحسن کے پاس. عبد المحسن الزامل سے یہی پوچھا جا رہا ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ پہلا مغفرہ رحمت کا ہے, دوسرا مغفرہ ہے, اور تیسرا عتق من النیران, جہنم سے آزادی کا, اور اس کی الگ الگ دعائیں بھی بنائی ہوئی ہیں. شیعوں نے تو ہر دن کی الگ دعا بنائی ہوئی ہے, سنیوں نے عشرے کی دعائیں بنائی ہوئی ہیں, اس کی کیا حقیقت ہے؟ کیا اس طرز پر اس کا فرق اور اس کے درمیان اختلاف کرنا اور اس کو یہ سمجھنا کہ یہ مغفرت کا, یہ رحمت کا, اور عتق من النار جہنم سے خلاصی کا یہ آخری عشرہ سبب ہے؟ اور کیا صرف آخری عشرے کی کوئی فضیلت ہے؟ من رواية علي بن زيد بن جدعان عن سعيد بن مسيب عن سلمان الفارسي رضي الله عنه في حديث طويل رواه ابن خزيمة رحمه. ابن خزيمة نے اس حدیث کو نقل کیا ہے اور یہ بڑی طویل حدیث ہے, سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ. والله هو هذا الحديث مشهور, یہ بہت مشہور حدیث ہے. كثير من افضال دلت عليها الادله, دلت عليها النصوص, لكن هو بتمامه ضعيف. یہ جتنا اس کا جو متن ہے اس کے بارے میں شیخ عبدالعزیز المحسن اور ایون شیخ صالح الفوزان اور دیگر علماء یہ کہتے ہیں کہ رمضان کلہا رحمہ و مغفرہ و عتق من النیران, تو یہ پورا کا پورا ان فضیلتوں سے لبریز ہے. اس کے لیے یہ تعین کر دینا کہ یہ پہلا, دوسرا, تیسرا, اس کو ٹکڑوں میں تقسیم کرنا یہ درست نہیں ہے. ومنه هذه اللفظة أنه عليه الصلاة والسلام, هذه الجملة أنه عليه الصلاة والسلام قال أوسطه رحمة, أوله رحمة, وأوسطه مغفرة, وآخره عتق من النار. كثير من العلم قال إن هذا معناه أن الغالب على, اور یہی بات جو شیخ صاحب بیان فرما رہے ہیں اس کی علتوں, اس حدیث کے بارے میں دو علتوں کی بنیاد پر اسے ضعیف قرار دیا گیا ہے. اس کی سند میں انقطاع پایا جاتا ہے کیونکہ سعید ابن مسیب کا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سماع ہی ثابت نہیں ہے, اور نمبر دو سند میں علی بن جدعان ہیں جس کے بارے میں ابن سعد کا کہنا ہے کہ فیہ ضعف ولا یحتج بھی, یعنی ضعیف ہے, اسے حجت نہیں بنایا جا سکتا. اور اسی طرح امام احمد ابن معین, امام
نسائی، ابن خزیمہ اور جزجانی وغیرہ نے بھی اسے ضعیف قرار دیا ہے۔ تو یہ جو روایت پیش کی جاتی ہے یہ روایت دراصل صحیح نہیں ہے، حد درجہ ضعف پایا جاتا ہے اور اس سے استدلال لینا درست نہیں ہے۔ بلکہ رمضان کا پورا مہینہ رحمتوں اور برکتوں اور اللہ کے عذاب سے بچنے کا مہینہ ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان